عظیم و عظمت ہے جو شہد و جہان کی ہے، وہ عظیم و عظمت ہے جو شہد و جہان کی ہے، بے زبان پتھروں نے وہ صفت بیان کی ہے، بے زبان پتھروں نے وہ صفت بیان کی ہے، کوئی نعت کیا لکھے گا شہ انس و جا کے حق میں، کوئی نعت کیا لکھے گا شہ انس و جا کے حق میں، ہوئے وصف جن کی ساری جو آیت قرآن کی ہے، ہوئے وصف جن کی ساری جو آیت قرآن کی ہے، بے زبان پتھروں نے وہ صفت بیان کی، رخ مصطفیٰ کے پردوں سے ہے حسن دونوں عالم، رخ مصطفیٰ کے پردوں سے ہے حسن دونوں عالم، کیا گلاب بیل و نرگس سارے گلستان کی ہے، کیا گلاب بیل و نرگس سارے گلستان کی، بے زبان پتھروں نے وہ صفت بیان کی ہے، جو پہنچے بام سدرہ بولے جبرائیل آقا، جو پہنچے بام سدرہ بولے جبرائیل آقا، میرا بس مکہ یہی ہے یہی حد اڑان کی، میرا بس مکہ یہی ہے یہی حد اڑان کی ہے، بے زبان پتھروں نے وہ صفت بیان کی ہے، عثمان کے تلاوت کی کیا مثال ہوگی، عثمان کے تلاوت کی کیا مثال ہوگی، جن کے لہو سے نم نم صفحے قرآن
बेजुबान पत्थरों ने वो सिफत बयान की सिफत बयान की है वो अजीम अजमत जो शहदो जहान की है। अस्सलामु अलैकुम। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।